مصطفى مصطفى اب ہے مجتبا اب ہے جن کو سمجھ آتی وہ تو سبحان اللہ کہہ دیں ماشاء اللہ مصطفیٰ آپ ہیں مجتبا آپ ہیں یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبی آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبی آپ ہیں آپ ہیں ہادی کل خدا کی قسم آپ ہیں ہادی کل خدا کی قسم آپ ہیں خدا کی قسم خلق ہے کارواں رہنما آپ ہیں خلق ہے کارواں رہنما آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبی آپ ہیں پھر خدا کا نہ انکار ہم کر سکیں پھر خدا کا نہ انکار ہم کر سکیں پھر خدا کا نہ انکار ہم کر سکیں جب یہ دیکھا دلیل خدا آپ ہیں جب یہ دلیل خدا آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبی آپ ہیں دکھ اٹھائے ہیں کیا کیا خدا کے لیے شاعر شب میں بہت حضرت سید امین گیلانی رحمت اللہ علیہ کے یہ کلام پیش کر رہا ہوں میں آپ کے سامنے کیوں شاعر صاحب لکھ رہے ہیں دکھ اٹھائے ہیں کیا کیا خدا کے لیے دکھ اٹھائے ہیں کیا کیا خدا کے لیے اس لیے تو حبیب خدا آپ ہیں اس لیے تو حبیب خدا آپ ہیں مصطفیٰ مجتبی آپ ہیں اس کا اقرار کافر بھی کرتے رہے اس کا اقرار کافر بھی کرتے رہے اس کا اقرار کافر بھی کرتے رہے حسن اخلاق کی اس نے اخلاق کی انتہا آپ ہیں اس نے اخلاق کی انتہا آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبی آپ ہیں یا نبی خاتم الانبیاء آپ ہیں مصطفیٰ آپ ہیں مجتبی آپ ہیں اے امی دیکھ قرآن کو کھول کر ماشاء اللہ اتنا بڑا حال ہے اور کھچا کھچ بھرا ہوا ہے سبحان اللہ کی کوئی آواز نہیں آ رہی بڑے دکھ سے کہنا پڑتا ہے کیونکہ ٹائم مختصر ہے ورنہ میں آپ کو ہلاتا جلاتا بہرحال آخری شعر پیش کر کے جاتا ہوں گا بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ اے امی
देख कुरान को खोल कर مصطفیٰ آپ ہیں مجتبیٰ